فبأي آلاء ربكما تكذبان. اور ایک اور مثال دے دوں اگر آپ کو تکلیف نہ ہو اور آپ سمجھ گئے کہ میں کیا مثال دینا چاہ رہا ہوں. دے دوں بہت, ہر ہفتے آ جاتی ہے لیکن مثال تو سمجھانی ہے نا. کیا ہے شادیوں کی بھی اسی میں ہے. اگر اللہ اسمبلی کو, جیسے یورپ میں یہ بحث اٹھی تھی کہ مرد کو دوسری شادی کی اجازت ہونی چاہیے, ان کے ہاں یہ بحث اٹھی ہے, جرمنی میں اٹھی ہے ان کی اسمبلیوں میں, امریکہ میں اٹھی ہے, یورپ میں اٹھی ہے, لیکن اسمبلیوں میں جتنے لوگ پہنچے ہوئے تھے ان کی بیویاں بھی شاہی خاندان کی تھیں, انہوں نے اس کی اجازت نہیں دی. پھر ان کو ڈر یہ تھا کہ ہم اجازت دیں گے تو ہماری جو رائل فیملی کی جو بیٹیاں ہیں ان کے اوپر بھی سوکنے آئیں گی. انہوں نے اس کو ممنوع قرار دے دیا کہ یہ ظلم ہے. کیوں؟ انہوں نے اپنی ذات کو دیکھا اور اپنے, کیونکہ وہ تو عیاش تھے, وہ تو ادھر ادھر منہ بھی مار لیا کرتے تھے. نتیجہ کیا نکلا کہ ان کی لاکھوں کروڑوں عورتوں کا بیڑا غرق ہو گیا جو انہوں نے لکھا ہے. میں نے اپنی کتاب میں جرمنی اور برطانیہ کے 100 سال پہلے صحافیوں کی پیش گوئیاں پیش کی ہیں کہ ہمارے معاشرے کا حشر ہونے کیا والا ہے اور ہو کیا گیا ہے. یہ تو اب ان کے نکاح کا سسٹم ہی برباد ہو گیا نا, تباہی ہو گئے, اب تو ان کو غم نہیں ہے. جب تک ان کا فیملی سسٹم قائم تھا نا, وہ بڑے غم زدہ تھا کہ لڑکیوں کی شادیاں کیوں نہیں ہو رہی ہیں. اس پہ انہوں نے تحریکیں چلائیں کہ ایک سے زیادہ نکاح کی اجازت دی جائے, مگر اسمبلی میں یہ قانون پاس نہیں ہوئی. یورپ میں تحریکیں اور عورتوں نے چلائی ہیں, تبھی مجھے عورتیں بولتی ہیں ہمارے خلاف بیان کرتے ہیں. اللہ کی قسم آپ کے حق میں بیان کر رہا ہوں میں. جرمنی میں عورتوں نے تحریکیں چلائی ہیں کہ مرد کو زیادہ شادیوں کی اجازت دو تاکہ ہماری نکاح ہو سکے. لیکن چونکہ اسمبلی میں جو لوگ تھے وہ خود قانون ساز تھے, انہوں نے اجازت نہیں دی اور بیڑا غرق ہو گیا. مردوں کے مزے ہو گئے, زنا کے راستے کھل گئے, اور عورتوں کا بیڑا غرق ہو گیا. ان کو کوئی بیوی بنانے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. یہاں بھی اللہ نے قانون خود بنا دیا آسمان سے. اب چاہے مفتی کی اپنی بیٹی پہ سوکن آ رہی ہو, ٹھیک ہے نا, جو مفتی فتویٰ دینے والا ہے. میں نے کئی علماء کو دیکھا ہے ان کی بیٹیوں پہ سوکن آئی, پریشان ہو گئے, لیکن حرام نہیں کہہ رہے. کیوں کہہ رہے ہیں؟ یار قرآن میں لکھا ہوا ہے, میں کس منہ سے پھر لوگوں کو بولوں گا کہ یہ قرآن کیسے تبدیل کر دوں میں.